डकरावाली की मुमताज जमींदार साबिक मेंबर जिला कौंसिल गुजरात चौधरी गुलाम अहमद कसाना के भतीजे चौधरी मोहम्मद अकरम कसाना अमेरिका के साहबजादे चौधरी काशिफ इकराम कसाना की ग्रैंड दावत वलीमा की तकरीब डकरावाले में मुनक्कद हुई। मेहमानों के इस्तकबाल चौधरी आफ्ताब अहमद कसाना, चौधरी वकास अहमद कसाना इटली, चौधरी तारक महमूद कसाना इंग्लैंड, चौधरी नदीम अहमद कसाना डकरावाली, चौधरी शमरेज शाह कसाना इंग्लैंड, चौधरी अंसर अली कसाना स्पेन, चौधरी गुलाम हैदर कसाना डकरावाली, चौधरी मोहम्मद अरशद मेहर बकनावाली, चौधरी मुदस्सर अली गखर अमेरिका, चौधरी हुसैन राशिद संधावाला, मियां शफकत महमूद एडवोकेट, हाजी अदालत खां संधावाला अमेरिका ने किया। पंडाल रंग बिरंगी लाइटिंग से आरास्ता किया गया। दावत वलीमा की तकरीब में नुमाइश शुरा में सूबा भर से साबिक फाकी वज़ीर चौधरी कमर उस्मान कायरा, MPA मियां तरहयात, चौधरी वकार अहमद चीमा MPA गुजरांवाला, साबिक MPA मियां तारक महमूद, चौधरी तारक महमूद MPA सांगला हल, मुमताज अहमद तारर साबिक MNA, दीवान मोहम्मद मुश्ताक साबिक MPA, चौधरी बॉबी गुजर मिर्जा ताहिर अमेरिका, चौधरी तनवीर कोटला साबिक स्लेट चेयरमैन गुजरात, मलक ताहिर महमूद साबिक स्लेट चेयरमैन ननकाना साहिब, चौधरी मोहम्मद शरीफ, चौधरी रियाज अहमद ट्यूलिप, सैयद मजहर अली शाह कुल्ले आल सईदा, नवाबजादा हैदर मेहदी, चौधरी तारक महमूद कसाना, मियां इफ्तिखार अहमद कोलिया शाह हुसैन, चौधरी हालत महली चेयरमैन डकरावाली, मियां मोहम्मद असलम साबिक चेयरमैन डिंगा, चेयरमैन डॉक्टर अली अहमद ताहिर मिर्जा ताहिर, सैयद राज हुसैन शलसोरी, चेयरमैन तनवीर अशरफ, चौधरी यासर झंडे आली चेयरमैन, चौधरी सैफुल्लाह साही टपियाला, चौधरी हालत एडवोकेट शेहू चक, चौधरी सफदर बरनाली, चौधरी लियाकत अली शेर इस्माइलिया, मियां जाहिद महमूद कोली शाह हुसैन, चौधरी रासफ असलम टोपा, चौधरी असगर टोपा, राव साजिद जहांगीर, मियां कामरान अदरीस, निसार मुगल, चौधरी जबार सागर, मेहर गफार अहमद लाला मूसा, DSP इफ्तिहार तारर खानिया, SHO चौधरी शहबाज हंजा थाना कुंजा, SHO रियाज टोपा सागर, चौधरी अख्तर SHO, चौधरी अनवर SHO, चौधरी तारक महमूद एवाना उमर चंग, मियां इमरान MD मियां जी होटल, चौधरी नजाकत शाकिदुल्ला वाला चेयरमैन, चौधरी मोहम्मद जमान पसवाल जोड़ा इंग्लैंड, चौधरी इशफाक टोपा इंग्लैंड, वकार मोहसिन SI शोकर टोपा, चौधरी हुसनैन अब्बास रायशावाला, चौधरी फजल हक गुरको, तनवीर अहमद लोको काका दकरावाली, अब्दुल रज़ाक ASI, अब्दुल मालिक दक्कर, मासूम मोहम्मद अकरम तारक जलालपुर जटा, चौधरी मोहम्मद अकबर जलालपुर जटा, चौधरी अख्तर अली लोधा दकरावाली, हाजी मंजूर अहमद लोकामिया, अमानुल्लाह हसनावाला, अरशाद राजाबाद नूर जमाल, चौधरी मौसम चोर चिकोड़ी नादरा, डॉक्टर इम्तियाज अहमद बागरेवाला, मोहम्मद अकरम राइच मखनावाली, नाज़िम शाही कालो शाही, मोहम्मद इशफाक महर ठीकरिया, हाजी मोहम्मद अयूब टोबा उस्मान, मोहम्मद हाँ कोड लखा, इजाज हुसैन गोगा, शहबाज हुसैन गोगा, सुहेल शौकत गोगा, असगर अली गोगा टिब्बा, इजाज अहमद संधावाला, हाजी बशीर गखर, हाजी लाल हाँ गखर, गुलाम गोस उर्फ मिट्ठू कालू शाही, हाजी अनवर लोधा, मियां अफजाल चरण, शरीफ राजा जानी चक, चौधरी गुलाम हुसैन लोधा, हाजी मियां हाँ चेयरमैन, चौधरी मोहम्मद अशरफ दक्कर, मास्टर रिजवान, मोहम्मद अशरफ, फौजी गुलाम अब्बास, मियां इमरान चन्नन, चौधरी तबस्सुम बरकत समराला, अब्दुल हाली, मोहम्मद अनायत कालू शाही, चौधरी मुश्ताक राजे का, मोहम्मद अंसर, उमर हयात गोंदल, हाजी मोहम्मद यकूब कसाई, रियासत अली मालिका, मियां आफ्ताब नईम चिकोड़ी, अंसर महर शेहू चक, इजाज महर शेहू चक, साईं अकरम नूर का, शहजाद अफजल लोधा, जाहिद राय चिकोड़ी बखो, गुलाम हुसैन अवाना, सैयद कुर्बान शाह, मोहम्मद आसिफ उर्फ हाफिज बकनावाली, साहबजादा मोहम्मद नजमुल अमीन मोनिया, वकार अकरम चक महमूद, मास्टर आशिक हुसैन चक हकीम, मास्टर मोहम्मद आरफ मियां कालो, हाजी असगर चक महमूद, मोहम्मद असलम चक महमूद, मोहम्मद अशरफ चक महमूद, इम्तियाज अहमद दकरावाली, सूफी बशीर, तारक चक महमूद, इम्तियाज नंबरदार जानी चक, चौधरी वलीद गोंदल मंडी बावलदीन, नासिर इकबाल बकनावाली,
غلام واز بکناوالی، عدنان کریم کسانہ، میاں فضل الدین سعدکباد، مظفر شاہ تکیہ مردان شاہ، اجاز سائی چک حسین، بشارت لودا، مناظر حسین چک حسین، حاجی نواز چک حسین، امجد ورائچ باگریاں والا، حسین اجاز نمبردار کالو ساہی، حاجی مشتاق فقیر، اسکر علی ٹوپا، انور رہر بوریاں والی، اختر ٹوپا آدم، اجمل دکر، غلام سرور دکرا والی، غلام مرتضی سمرالہ، محمد فاضل سیال، خالد چاہیلا، شوکت علی چاکا والی، ریاض احمد باگری سیویاں، چیئرمین اختر علی سیویاں، حاجی افتخار باگری سیویاں، مدثر دکرا والی، میاں شیر سلطان ڈھلیان شریف، اشفاق احمد چیئرمین باگریاں والا، ذوالفقار علی، خالد محمود گمٹی، ماسٹر محمد اشرف جانی چک، زاہد اشرف صاحب باگریاں والا، اکبر علی چک محمود وانا، چودھری مہدی خان ڈال بنگش، حاجی محمد خان ڈال بنگش، سجاول خان سبحان، محمد شریف، زاہد اشرف صاحب باگریاں والا، فوجی پنجن شہانہ، حافظ سجاد الحق چیئرمین میانہ چک، شمریز ڈال بنگش، محمد خان پال، جاوید اقبال چک جانی، عابد حسین چک جانی، بہادر خان چکوری بلوال، مرزا جہانگیر بیگ چینیا والا، حاجی فیض احمد دنی، محمد صغیر احمد مندیر، ایس ایچ او سفیان علی ظفر، مہدی ڈاکولا، اسجد اقبال جانی چک، عمران جانی چک، شوکت محمود، مرزا اکرام چینیا والا، یاسر محمود بگنا، شمریز احمد بگنا، افضال مہدی شاہ جہانیہ، ارشد محمود کلاسا، عمران اورنگزیب ایڈوکیٹ ٹپیالہ، راجہ اختر، چودھری مدثر اقبال رائٹ کنجا، محمد زمن اقبال دینا چک وائس چیئرمین، چودھری اختر کوٹلا قاسم چیئرمین، محمد افضل نمبردار شیرگر، شعیب طاہر کنجا، چودھری محمد اکرم گڈو وزیر آباد، محمد وقار چیمہ وزیر آباد، نوید رائچ، شبیر حسین شاہ کیرا والا سیداں، حاجی سیف اللہ باگریاں والا، محمد منشا باگریاں والا، محمد طیب بٹ سیال، ندیم اختر سیال، شعیب ٹپیالہ، مہدی خان پنجن، نعیم گجر سندھا، عبد المجید بٹ باگریاں والا، میاں دلاور میانہ چک، چودھری لیاست علی میانہ دکراں والی، چودھری سیف اللہ ٹپیالہ، چودھری علی بہادر بخت جمال، چودھری عمران پرویز دکراں والی، سجاد احمد، اظہر اقبال بگنا، محمد اختر برائچ مغلی، خالد دکراں والی، سجاد حیدر شیہو چک، قاری محمد رمضان ڈنگا، ماسٹر نصیر احمد جنجوا بنگلہ دوب سری، بشیر شاہ دکراں والی، اسکر علی شاکر بگنا، سجاد احمد چیچی ہاسنا والا، اجاز احمد دکراں والی، مشتاق شیر احمد نمبردار بھاگو شریف، شیر خان مالکہ، یاسر نواز مالکہ، فلک شیر ساہی چک حسین، وقاص احمد دکر، احسان الحق بکراں والی، محمد اجمل پٹواری فتح لمحہ، طالب حسین سمرالہ، ظہیر عباس مچھیانہ، ناظم کیسر بکراں والی، محمد اکرم رجے کی، فیصل عباس شاہ، فضل حق وائس چیئرمین گرکو، ریاست علی چک محمود، میاں اعجاز احمد میانہ چک، عبدالحالق ڈار سندھا والا، اکبر خان سارو کی، چودھری طلعت شیر ہوجا، چودھری غلام حیدر ہوجا، ساور حسین فتح داد دکراں والی، سجاد شاہ دکراں والی، محمد ارشد دکراں والی، حاجی لطیف چک محمود، صاحب مہر ڈھل بنگش، اسجد بابکا دکراں والی، محمد نواز چیمو منڈی بہاولدین، چودھری دلدار چک محمود، سید منظور حسین شاہ دکراں والی، چودھری راسب چک سکندر، چودھری عطا محمد لودا، بنارس گجر برنالی، علی احمد ممبر باگریاں والا، فردوس باگریاں والا، چودھری ولایت جانی چک، میاں خالد محمود ہاسنا والا، چودھری عارف باگریاں والا، انار شیرگر، شاہد راکولا، میاں خان دوب سری، چودھری احسن، حاجی مظہر عباس باگریاں والا، محمد اکرم سندھا والا، امجد اسلم باگریاں والا، صوفی محمد اصغر دوب سری، محمد اعظم گجر دکراں والی، محمد انور گورسی چیئرمین کرنانا، محمد احسن چک وسن، جہان حامیہ چک، چودھری ادریس چیئرمین ہونی چک، چودھری محمد اشرف چک جون، چودھری محمد عارف سیدہ چک، چودھری ریاست انسپیکٹر ساگر، طارق فیروز جانی چک، محمد افضل جنجوا بگنا، محمد حسین گوگا ٹبا، مبشر حسین مغلی، مظہر اقبال کالو ساہی، راجہ امجد فاروق، حاجی انور کالو ساہی، محمد نواز سمرالہ، بلال اشرف پسوال، میاں رضا، میاں غضنفر میانہ چک، نذیر احمد جانی چک، محمد یعقوب جانی چک،
ریاست دھوبسری اللہ دیتا چک جانی، منور حسین ٹوپ آدم، چودھری سرفراز چارہ مالا، عبدالجبار دکر، غضنفر کسانہ، ظفر اقبال دھوبسری، اطہر محمود دھوبسری، امتیاز احمد چک محمود، سرفراز مہدی دکران والی، سید شبیر حسین دکران والی، محمد عاشق میانہ چک، اجاز احمد باگران والا، بابا فیض کالو ساہی، غلام عباس راک کولاں، غلام گوس مہر ڈل بنگش، امجد علی مغلی، دوست محمد سیدیا، حاجی بشیر احمد پسوال جوڑا، محمد اشرف کوٹ نور شاہ، غلام رسا شیہو چک، اجاز احمد مچھیانہ، محمد افضل دکران والی، چودھری صابر میانہ کوٹ، ندیم اشرف نمبردار بگنا، محمد فاضل جانی چک، افضل مہدی بگرا، احسان مناریہ، مختار احمد ملو، سجاد احمد چک جانی، منور حسین سیال، حسن سیال، طالب سیال، مالک سیال، نورہان ڈل بنگش، چودھری عدالت شیہو چک، چودھری دلشاد احمد رسول پور، چودھری حسنین عباس رائچ چمالا، محمد افضال آہیٹنگا، غلام احمد دکران والی، نثار احمد آہیٹنگا، افضال احمد پسوال، عرفان الحق گمٹی، میاں عابد گھاٹیاں، چودھری اجاز احمد رسول پور، مزمل حسین دھوبسری، تنویر احمد دھوبسری، اصغر علی باگران والا، غلام احمد گکھر، انور مہر بھوریاں والی، چودھری زمان مہر بھوریاں والی، ارشد گجر بگنا، عدالت خان سندھا والا، محمد ظریف دکر، لیاقت علی ایوانا، فہر عثمان ایوانا، رفاقت علی دلہ والا، حاکم علی ناگران والا، گوگے شاہ بکھی شریف، انسپیکٹر محمد مہدی مکھنا والی، ارشد محمود گوندل، انسپیکٹر بکھی شریف، چودھری شوکت علی ٹوپا ساگر، ارسلان جہان ہاں، فلک شیر سینیا، محمد انصر چوہان دکران والی، اجاز احمد چوہان دکران والی، ماسٹر کیسر جاوید چوہان دکران والی، چودھری شرافت سیکر علی شاہ محمود پٹھان سیکر علی، چودھری زین علی نادر حافظ گجار، رانا عبد المجید تھان رنگا، انعام اللہ صادریاں، یاسر پہلوان شیر گھر، پونم رائچ گنجار، نوید احمد باگران والا، رضوان احمد عرف شیرا چوہان ڈنگا، عاطف نذیر رائچ، سون شہزاد باگران والا، ناصر احمود باگران والا، شبیر احمد دکران والی، ہزر حیات ہاسنا والا، شوکت حیات نمبردار، دینا چک، محمد نواز ہاسنا والا، عزت علی کٹھانا شیہو چک، شفاقت ممبر بکنا والی، چودھری شبیر ایس ایچ او پوڑا والا، امیر عرف مٹھا ساہی پٹیالہ، محمد شہباز لشکری چک، محمد اقبال لشکری چک، مظفر کٹھانا، چھنی نکوانی، چودھری محمد اشرف صاحب ٹپیالہ، محمد فیاض دکران والی، عرفان ممبر گمٹی، صداقت علی موچی مغلی، حاجی اصغر سارو چک، چودھری حالت چیچیاں، غلام مصطفیٰ، میاں صاحب منور، محمد اجمل دکران والی، نذیر رازر چک جانی، سید ریاض حسین شاہ لسوری، چودھری افتخار منظور چک وسن، ماسٹر محمد انور چک حکیم، محمد اشفاق ننیا، لال ہان ننیا، غلام رسول دکران والی، میاں عرفان چیلیاں والا، غلام عباس دکر، ماسٹر انصر باگران والا، ریاض مہران ننیا، میاں طیب چک حکیم، محمد آصف دکران والی، محمد وارث دکران والی، اظہر اقبال دکران والی، شبیر احمد شیہو چک، فرمان علی گجر دکران والی، ہزر حیات ناگران والا، محمد سونی دکران والی، ثناء اللہ صاحب مغلی، عبدالرزاق کٹھان دکران والی، محمد نواز کسانہ دکران والا، حاجی محمد نواز صاحب باگران والا، سید علی عباس باگران والا، جاوید اقبال چک محمود، صدیق اکبر پنجن شہانہ، اصغر علی شاہ دکران والی، صداقت علی مچھیانہ، محمد عثمان ایلٹ فورس، چودھری راشد محمود کھاریاں، ڈاکٹر محمد اسلم دکران والی، ماسٹر محمد افضال دکران والی، حاجی محمد رفاقت، اکمل کسانہ بھاگو شریف، گل شیر انور باگران والا، حاجی اللہ دیتا سندھا والا، شہباز احمد ڈل بنگش، محمد انور بگنا، محمد یونس شیہو چک، ناصر شیہو چک، میاں مظفر علی سندھا والا، ولایت خان مرزا طاہر، ماسٹر محمد عنایت پنجن شہانہ، حمزہ مدثر رائے شہیدہ والی، وقاص اختر ورق ڈوک شہانی، محمد احمد یوسف گجر واسو، محمد افضل کوٹیا سندھا والا، امتیاز احمد چیٹی سندھا والا، محمد ناظم بگنا، منشا گجر کسانہ، محمد بوٹا باگران والا، ڈاکٹر محمد شریف کنجا، عدالت ہاں کوٹلا سارنگا، محمد اشرف بکنا والی، چودھری ساجد کسانہ دکران والی، لیاقت کسانہ دکران والی، بشارت حسین سیکرٹری کورٹ اسلام، علی مہر سیال، عمران مہر بکران والی، بشیر دکران والی، عبد الغفور لودا،
हाजी अजीज चौहान डलियान शरीफ, मोहम्मद इब्रार बजार बगना, मास्टर मोहम्मद अफसाल चक जानी, मियां मोहम्मद साजिद कोली शाह हुसैन, चौधरी सजाद अहमद बाकर अली मूसा कठाना, चौधरी मोहम्मद मोहसिन मुहासना वाला, चौधरी हालत महमूद नहर, बाबर लियाकत गोरसी, मोहम्मद अंसर राय चिकोरी, वकार अहमद बागनावाला, हाजी अरशद मैकन ASI लसोरी कलाम, मियां जाहिद कोली शाह हुसैन, महमूद हाँ कसाना तकरावाली, मुश्ताक अहमद सिंधावाला, रिजवान बेग चेलियावाला, नासिर इकबाल बट्टी नंबरदार गुजरात, हाजी हालद मोनिया, चौधरी मालिक मोनिया, अब्दुल रऊफ मोनिया, मोहम्मद रफीक मोनिया, मोहम्मद अनवर मोनिया, मोहम्मद असलम मोनिया, जुल्फकार अली, साही कालो साही, तारक महमूद, चौधरी मोहम्मद इकबाल गुजरात, चौधरी शफाकत अहमद कौंसलर संतावाला, चेयरमैन चौधरी यासिर इकबाल जंडे आली, अब्दुल हालिक दकरा वाली, मोहम्मद शबीर दक्कर, गुलजार हुसैन ओकारा, चौधरी मोहम्मद अकरम बोरियावाली, चौधरी मुनव्वर हुसैन जानी चक शर्की, मोहम्मद रियाज बागनावाला, इफ्तार अहमद शेहू चक, मोहम्मद अरशद शेहू चक, हाजी मोहम्मद अनवर सिनिया, सुल्तान अहमद निम्बर सिनिया, अब्दुल अजीज शेहू चक, मोहम्मद मुजफ्फर गोरसी शेहू चक, डॉक्टर मोहम्मद अकरम ताहिर बगना, चौधरी अनवर नूर जमाल, ताहिर महमूद सिनिया, बिलाल शौकत बकरावाली, नजाकत अली बकनावाली, हालत भट्टी सिनिया, सजाद अहमद मियाना चक, मोहम्मद अफजल सिनिया, दिलावर हुसैन समराला, गुलाम अब्बास मियाना चक, मोहम्मद उस्मान गोंदल, मोहम्मद एहसन भट्टी सिनिया, मोहम्मद अदील मियाना चक, जिब्रान अली मियाना चक, शौकत हयात शेहू चक, चौधरी यासिर शाह सरवरस, मोहम्मद शेरी इस्लामाबाद, साबर हुसैन टोपा उस्मान, हाजी सजाद अहमद टोपा उस्मान, हाजी हादम हुसैन चक लश्करी, हाजी फजलदाद दकरावाली, हाजी सफर कसाना बनी, आहतर शाही, मियां अमजद जानी चक, मोहम्मद यूसुफ संतावाला, मोहम्मद अख्तर दकरावाली, मोहम्मद बूटा चकोरी, मोहम्मद जमान मिंबर टपियाला, हाफिज इकबाल रायचवाला, परवेज गुमटी, मोहम्मद अशरफ लोधा दकरावाली, मियां खान दकरावाली, मोहम्मद अनवर, हाजी आरिफ गुमटी, मोहम्मद अनायत समेत हजारों अफराद ने शिरकत की।
ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਨੇ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਬਰੂਨੇ ਮੁਲਕ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ MNA MPA ਚੇਅਰਮੈਨ ਵਾਈਸ ਚੇਅਰਮੈਨ ਦੂਸਰੇ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਕਿਆਦਤ ਜਿੰਨੀ ਆਈ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਭਾਈ ਦੋਸਤ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਤੇ ਮਮਨੂਨ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਕਦਰ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨੇ ਆ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ। ਸਾਡਾ ਉਹਨਾਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਤੋਂ ਬਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਭਰਪੂਰ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੀ ਸਿਹਤ ਠੀਕ ਰੱਖੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਾਬੇਦਾਰ ਬਣ ਕੇ ਰਵਾਂਗੇ। ਸਾਰਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਬਰਾਦਰਾਨ, ਸੰਧਾਂ ਵਾਲਾ ਬਰਾਦਰਾਨ, ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਗੱਖੜ ਬਰਾਦਰਾਨ ਸਭ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਬੜਾ ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਵਧਾਇਆ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਇਸ ਇਕੱਠ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ 'ਤੇ ਆਏ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਰ ਚ ਗਮ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਜੀ ਮੁੱਲ ਖਰੀਦ ਲਿਆ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਨਾਬ। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत बहुत शुक्रिया। जिन्हें मुअज़्ज़ज़ मेहमान आए ने सब दा मशकूर हाँ ते सब नूं अस्सलाम वालेकुम जनाब।